शेख साहब क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, एहसान है। से ठीक है माशाल्लाह। ठीक है, काफ़ी वजन शजन बेहतर हुआ है। बेहतर हुआ है। कहाँ थे शेख साहब? मैं बस चिल्ले पे ही समझे तबलीगी जमात के कुरान का 40 दिन मुताला ही करता रहा, अच्छा, और अल्लाह ने टाइम दिया इतना सारा कि मैं कुरान को। लेकिन खबरें तो ये थी कि आपको गिरफ्तार किया गया है। ख़बरें तो अब ज़ाहिर है, मैं इतनी तलावत के बाद आपको इसका क्या जवाब दूँ। ख़बरें तो लगती रहती हैं जी, ख़बरों की कोई बात नहीं। बस अल्लाह ताला ने थोड़ा सा टाइम दिया ज़िंदगी में 40 एक दिन लगाने के, तो वो मैंने कुरान के ऊपर ज़्यादा स्टडी पर ज़्यादा सर्फ किया। माशाल्लाह, वो तो सादत की बात है, लेकिन ये चिल्ला सख्त था या आसान? सख्त था, सख्त था। सख्त, उसके असरात आपकी सेहत पर आए? काफ़ी ज़्यादा है। अब वैसे तो माशाल्लाह मजहबी किसी काम के लिए जाते हैं आप, माशाल्लाह आपको सादत हासिल होती है, आप बड़ी बाकायदगी से उम्रे के लिए भी जाते हैं और ज़ियारतों के लिए भी तशरीफ़ ले जाते हैं। अब ये बड़ी अजीब बात है कि जब आप इस दफ़ा गए तो ये चिल्ले का आपने किसी को बताया ही नहीं। ये आपने ऐसा सवाल किया, बस ये समझ लें खामोशी का ही चिल्ला था कि बस पढ़ाई में ही, और अल्लाह ताला ने थोड़ा सा इबादत का भी वक्त दिया, गायब हो जाए, चिल्ला ये तक गायब हो जाए। चिल्ला गायब हो गया। नहीं, और बट इबादत का टाइम मिला, थोड़ा तहज्जुद के वक्त खुदा से मांगने का टाइम मिला, पहले ये मुझे कभी नहीं मिला ज़िंदगी में। वो राशिद साहब को तो बता देते, वो तो आपकी बाजियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट भागते रहे। वो बेचारा बेटों की जगह ना, मैं जी जी, मेरी तो औलाद नहीं है, वही औलाद है, शाकर हुआ, राशिद हुआ जी, तो वो उनको फिक्र लगी रही, मैं उनको बता नहीं सका। अच्छा, तो कल ही उनको बताया कि मैं। आपकी उनसे कल मुलाकात हुई है? मुलाकात तो आज ही हुई है, अच्छा। लेकिन कल उनको मैंने बता दिया था कि मैं वापस आ चिल्ले गए। से फारग हो गया, चिल्ले 40 से दिन पूरे हो गए हैं मेरे। अच्छा, 40 दिन आपके पूरे हो गए। तो इस चिल्ले के दौरान खुद से मुलाकात भी हुई? हाँ, अपने आप से उम्र के इस हिस्से में काफ़ी ज़्यादा सोचने का मौका मिला कि, लेकिन ये था कि मैंने ये सोचा कि अल्लाह ने मुझ पे करम किया, अल्लाह ने जितना करम मुझ पे किया। और एक और ये भी बात अर्ज़ करूँ आपसे कि इस चिल्ले में मुझे किसी ने कोई नुकसान नहीं पहुँचाया, सब ने तावन ही किया। हर फरीक ने तावन किया, वज़ू वाले ने पानी दिया, सब लोगों ने तावन किया, और ये 40 दिन खुश उसलूबी से कट गए। शेख साहब, आप जानते हैं ना, मैं कई दफ़ा आपका इंटरव्यू ले चुका हूँ, और अपने दिल पर हाथ रख के बताइए, आपको लगता है कि जो आप कह रहे हैं मैं उस पर यकीन कर जाऊँगा? मुझे पता है आप एग्री नहीं करेंगे, लेकिन मेरे लिए आप आज एग्री कर ही जाए। अरे शेख साहब, मेरे ये बताएं कि इंटरव्यू क्यों देना चाहते थे आप? इंटरव्यू मैं इसलिए देना चाहता हूं कि क्योंकि अब ये एक रस्म सी बन गई है कि मैं तो अवामी मुस्लिम लीग से मेरा तल्लक है, और मेरी एक सीट की पार्टी है पाकिस्तान में, मेरी सबसे छोटी तरीन पार्टी है, और पाकिस्तान में मैं पहले दिन से अपनी अजीम अफवाज के साथ हूँ। और गेट नंबर 4, जो कि सारे सियासतदान बाद में, अब मुझसे बाजवी ने साहब ने भी एक दिन पूछा हुई गेट नंबर 4 कितने है, मैं कहा जी ये 4 कितने 9 वाले पास टुर गया होना है। सो मैं कल भी फौज की, जब मैंने सियासत शुरू की तो अख्तर अब्दुर्रहमान जो हम भाइयों के वालिद साहब से, उन्होंने मुझ पे एहसान किया, मैं काउंसलर बना, मैं नाअहल हो गया था, अहल हुआ उनकी वजह से। और आज भी मैं फ़ौज के साथ हूँ, खड़ा हूँ, और मैं समझता हूँ असली हूँ, नस्ली हूँ, और मैं दयानतदारी से समझता हूँ कि इस मुल्क में पाक फ़ौज जो है वो दुनिया की वो अजीम फ़ौज है, और जिसके मैं बतौर अदारा बात कर रहा हूँ। जी जी, ठीक है। और मैंने खान साहब को भी हमेशा यही गुजारिश कीजिए कि हमें इनसे बना के रखनी चाहिए। अच्छा, उस पर मैं आता हूँ। वैसे तो आपकी हैरानी की बात यह है ना कि आप जैसी शख्सियत जो कि अलल ऐलान हर इंटरव्यू में हर जगह कहते थे आपके, मैं गेट नंबर 4 का तर्जुमान हूँ, मैं फ़ौज मुझे माने या ना माने मैं उनका तर्जुमान हूँ, तो फिर तर्जुमान के लिए मतलब चिल्ला भी बड़ा मुश्किल हो जाता है, हजम करनी बात बड़ी मुश्किल है। सच पूछें तो आपने मेरे दिल की बात की, सच पूछें तो मैं 6 नवंबर को 72 साल का हो जाऊंगा जी। मैंने सारी ज़िंदगी इन्हीं के साथ काम किया जी, 2 जंगों में भी मैं शरीक रहा हूँ, एटॉमिक का भी, 3 आदमी एटॉमिक के भी जो हैं वो जिनको क्रेडिट जाना चाहिए, शेख रशीद और हमारे गोर अयूब साहब और राजा साहब कोटे वाले, क्या नाम था उनका, है जो
میرے سے بھی ذہن میں نکل رہا ہے. مطلب چلے اب آپ نے چلے آپ کی بڑی خدمات اور بڑی اچھی بات ہے, اور آپ اس پہ ڈھکی چھوڑ, آپ منافقت نہیں کرتے رہے, آپ کہتے رہے کہ واقعی میں ہوں ترجمان, اور آپ کہتے رہے کہ میرا تعلق, مجھے فخر ہے, میں کہتا رہا اور آج بھی کہتا ہوں کہ مجھے فخر ہے. اچھا مجھے یہ بات بتائے شیخ صاحب, اب آپ نے کہا روایت سی بن گئی ہے, چلے میں اس روایت کی بات کر لیتا ہوں. آپ کی بڑی قربت رہی, سیاسی قربت عمران خان سے, آپ کی بے شک اپنی جماعت ہے لیکن آپ ان کے اتحادی رہے, آپ نے الیکشن ان کے ساتھ مل کے لڑا 2018 میں, پہلے بھی آپ کی محبتیں ان کے ساتھ تھی, پھر الیکشن لڑا, آپ ان کے وزیر رہے ان کی کابینہ میں. جب یہ تحریک عدم اعتماد ہو گیا, اس سے پہلے عمران خان نے کہا کہ نہیں وہ میرے خلاف سازش ہو گئی, سائفر آ گیا, یہ ہو گیا. مجھے یہ بتائیں, آپ انٹیریئر منسٹر تھے اور آپ کا رابطہ تو بڑے اعلیٰ پیمانے بڑے لوگوں سے ہوتا تھا, آپ کو یاد پڑتا ہے کہ کبھی آپ کو محسوس ہوا کہ عمران خان کی حکومت کے خلاف امریکہ نے سازش کی؟ دیکھیں, سائفر کی میٹنگ میں تو میں شامل تھا, دونوں سلامتی میں, ٹھیک ہے, ایز انٹیریئر منسٹر, ٹھیک ہے, شامل تھا, میرے سگنیچر بھی ہیں, یہ تو نہیں میں کہہ سکتا آپ ڈسون نہیں کر سکتے, ڈسون نہیں کر, میں اس جلسے میں بھی شامل تھا, کوئی اس کو پسند کرے یا ناپسند کرے. لیکن میں نے جس وقت یہ حالات پیدا ہو رہے تھے, خان صاحب کو یہ ایک عجیب اتفاق ہے کہ جو 3 آدمی مذاکرات کر رہے تھے فوج کے ساتھ عمران خان کی طرف سے, وہ تینوں کے تینوں نے اپنی جماعت بنا لی. مجھ سے جب میرا رابطہ, میں نے کہا جی کہ میں بھی اس میں کوئی اپنا کمیٹی ڈالوں, حصہ ڈالوں, کیونکہ مجھ سے جب MQM والوں نے بات کی اور انہوں نے جب بات کی تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ کھیل ختم ہے اور کام ختم ہونے لگا ہمارا. تو میں نے جلدی سے, شیخ ہوں, گھر کرائے کے لیے جگہ ڈھونڈنے کے لیے بندوبست کیا. گھر تو آپ کے بڑے ہیں ایسے ماشاءاللہ, رہنے کی پرابلم آپ کو کوئی نہیں, حالانکہ میں رہتا نہیں ہوں لیکن پرابلم کوئی نہیں. پچھلے 30 دنوں میں اس کا بہت زیادہ احساس ہوا ہوگا. گھر ہی ہوتا ہے, گھر ہی ہوتا ہے. صحیح. اور پھر 9 مئی کے واقعات نے ایک بڑا ادھم, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں پاکستان سے شکر ہے میں باہر تھا, اور اگر ہوتا بھی تو کیا کر لیتا. میں کرگستان تھا, وہاں سے آیا, تو یہ جب واقعات ہوئے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی, میں نے 10 تاریخ کو اس کی مذمت کی, لیکن وہ اتنی میرا خیال ہے سنی نہیں گئی. وہ آگے آ جاتے ہیں نا, وہ 2023 میں آ رہے تھے, میں 2022 میں اس لیے کیونکہ آپ ساتھ تھے نا, اور اس وقت جو ہوا حکومت چلے گئی عمران خان صاحب کی. عمران خان صاحب نے پہلے ہی شروع کر دیا تھا, میر جعفر, میر صادق, نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے, پھر ایک اعلیٰ عہدیدار جو ہے سرونگ, ان کو ڈرٹی ہیری کہنا شروع کر دیا. آپ کی پرسنل فیلنگ کیا ہوتی تھی؟ میری پرسنل تھنکنگ یہ ہے کہ کسی فوجی کا, انسان کو, ایک سیاستدان کو نام ہی نہیں لینا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ آج وہ ٹی وی دیکھنے کی پوزیشن میں ہوں گے, سنا ہے کہ مجھے تو پتہ نہیں تھا, میں تو چلے پہ تھا کہ ان کے پاس ٹی وی کی فیسلٹیز بھی ہوں گی. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پاک فوج کے ایسے ادارے ہیں کہ ان کے نام جو ہیں وہ نہ لیے جائیں. اور یہی وجہ دیکھیں کہ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعے میں بھی غیر سیاسی لوگ موجود تھے. ان کا سب سے بڑا کلیم یہ ہے, جو بات چیت بار لوگ الزام لگاتے ہیں, کہ 9 مئی میں مئی تھا نا, 9 مئی کی تاریخ میں غیر سیاسی لوگوں نے بھی بڑا اہم رول ادا کیا. وہ دیکھیں, وہ تو DGISPR نے, انہوں نے باقاعدہ طور پر اس میں بتایا کہ کون کون لوگ تھے. وہ تو نام لے سکتے ہیں, میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ وہ تو اب اوپن سیکرٹ ہے نا, وہ ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے. بٹ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو سارا ایک ہوتا ہے نا ماحول بن رہا تھا, کچھ بھی آپ کا تعلق تھا نا, حکومت چلی گئی تھی, آپ کے کولیگز تھے جن کے ساتھ آپ کیبنٹ بھی رہے, یہ جو ماحول بن رہا تھا, وہ جو ایک شہباز گل صاحب نے ایک بیپر دے دیا ایئر وائی کے اوپر, یہ کون لوگ تھے بیسیکلی؟ شہباز گل, شیریں مزاری صاحبہ اور حماد صاحب اور زلفی بخاری, اور یہ 4-5 لوگ قریب تھے. لیکن میں ہر میٹنگ میں, اب میں نمبر بنانے کے لیے نہیں کاٹنا چاہتا, میں چلا کاٹ آیا ہوں, میں ایمانداری سے یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں, یہ ملک اداروں کے بغیر, کسی کا نام نہیں لینا چاہتا, اداروں کے بغیر یہ ملک نہ چل سکتا ہے. نہ اس ملک میں اتنی سخت رہ گئی ہے حالات اور واقعات میں, اس ملک کی جو اکانومی ڈیزاسٹر ہے, جو حالات ہیں. سو ہمیں سیاستدان اور اداروں کو مل کر چلنا چاہیے, اور جب سیاستدان کی لڑائی ہوتی ہے ادارے سے, ہمیشہ ادارے جیتتا ہے. نہیں, وہ بات آپ کی وہ تاریخی طور پر بھی ہے نا شیخ صاحب, لیکن یہ جس طرح آپ نے کچھ لوگوں کے نام لیے, میں تو صرف اس واقعے کی بات کروں, وہ شہباز گل صاحب نے وہ بیپر دیا تھا, اس لیے مجھے بھی یاد ہے اس بات کا. اور میں بحیثیت ایک پاکستانی خود بھی کئی دفعہ کہتا رہا کہ پتہ نہیں ان کو اس آگ میں کس نے جھونکا. بٹ سوال یہ ہے کہ یہ ماحول آپ کو کب بنتے ہوئے نظر آیا تحریک انصاف کے اندر؟ مجھے پتا ہے آپ ان کا حصہ نہیں تھے, بٹ نظر تو آ رہا تھا نا. دیکھیں, میں
عملی طور پر اگر آج یہ بات کہوں گا نا تو یہ اچھا نہیں لگے گا, لوگ سمجھیں گے شاید میں کوئی یا ڈر گیا ہوں یا کوئی ایسا مسئلہ ہے یا نہیں, آپ اپنے دل کی بات سنیں, سچ میں بولیں. اپنی دل کی بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو اگر جو سن بھی رہے ہیں ان کے لیے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو لڑائی جو ہے ان سے بنتی نہیں تھی, اسٹیبلشمنٹ سے, اور میں کہتا بھی رہا. تو آگے سے کیا جواب ملتا تھا جب آپ کہتے تھے کہ یار یہ نہ کریں؟ ایسے کہتے ہوں گے نا. ایسے ہی کہتے تھے. میں نے کسی نے مجھ سے رابطہ کیا کہ شیخ رشید تو بھی اس بات میں کیوں نہیں پڑتا. میں نے خان صاحب سے اجازت مانگی. میں نے کہا جی جہاں یہ وہ 3 بندے جو مذاکراتی ٹیم تھی, تینوں نے اپنی پارٹیاں بنا لی ہیں. جو خان صاحب, پرویز خٹک صاحب تھے اور دوسرے لوگ تھے, ان سب نے اپنی پارٹیاں بنا لی ہیں.